دین میں ان کو زائد چیز سمجھتا ہے. یوں سمجھتا ہے کہ نوافل پڑھنا یہ زائد ہے, فرائض کا ادا ہونا کافی ہے, نوافل زائد ہیں. حالانکہ نفل زائد کو نہیں کہتے بلکہ نفل مزید اور زیادہ کو کہتے ہیں. زائد تو فضول چیز کو کہا جاتا ہے, زائد تو اس کو فضول چیز کو کہا جاتا ہے, زائد یہ زائد ہے یعنی ضرورت سے زائد ہے. زائد تو فضول چیز کو کہا جاتا ہے, نفل زائد کو نہیں کہتے بلکہ نفل تو زیادہ کو کہتے ہیں. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ النَّافِلَةَ, یہی تو ہے وہ نفل, یہی تو ہے وہ نفل. سنو میں کیا کہہ رہا, یہی تو ہے وہ نفل جس کو اللہ فرما رہے ہیں, وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ النَّافِلَةَ, کہ ہم نے اسحاق اور یعقوب ان کو مزید عطا فرمائے. ہم نے ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب مزید عطا فرمائے. میری بات توجہ سننی پڑے گی بہت. آج کل لوگ سمجھتے ہیں کہ نوافل زائد نماز کو کہتے ہیں, حالانکہ زائد تو فضول کو کہتے ہیں, حالانکہ زائد فضول کو کہتے ہیں. اور لوگ نوافل کو ہلکا سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں کہ یہ تو زیادہ ہیں. زیادہ نہیں ہے بلکہ مزید ہے, بلکہ مزید ہے. بلکہ میرے دوستو عزیزو, نماز سے پہلے بعد کی سنتیں وہ تو قرآن اللہ نے فرمایا حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی, وہ توجہ سے بات سننا ہے. کیا فرمایا قرآن میں, حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی, کہ اہتمام کرو, اہتمام کرو نماز سے پہلے بعد کی سنتوں کا, اہتمام کرو نماز سے پہلے اور بعد کی سنتوں کا, اور اہتمام کرو درمیانی نماز کا. وہ درمیانی نماز کیا ہے, کہ وہ درمیانی نماز پنج وقتہ فرائض ہیں. درمیانی نماز, میری بات توجہ سے سننی پڑے گی بہت. درمیانی نماز پنج وقت فرائض, درمیان کی نماز صلاۃ الوسطی. بعض کہتے ہیں عصر کی نماز مراد ہے, بعض کہتے ہیں جمعہ کی نماز مراد ہے, بعض کہتے ہیں اشراق چاشت کی نماز مراد ہے, بعض کہتے ہیں فجر کی یا عشاء کی نماز مراد ہے. اور حالانکہ سب سے اچھا قول یہ ہے, سب سے اچھا قول یہ ہے کہ اس سے صلوات سے نماز, فرض نمازوں سے پہلے بعد کی سنت نوافل مراد ہیں. اور درمیان والی نماز صلاۃ وسطی اس سے پنج وقتہ فرائض مراد ہیں. قرآن کہہ رہا ہے کہ نماز سے پہلے بعد کی سنتوں کی حفاظت کیا کرو. سن رہے سو رہے, کتنی کام کی بات ہے, اور سب سو رہے ہوں گے. درمیانی نماز کی سنتیں اور نوافل کی حفاظت کیا کرو, حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی. اور درمیان کی نماز یعنی سنتوں کے بعد فرائض, اور فرائض کے بعد کی سنتیں. درمیان کی نماز فرائض ہیں, اور پہلے بعد کی نماز سنتیں اور نوافل ہیں. معاذ بن جبل اور عبداللہ بن مسعود ان کا قول یہی ہے, وہ کہتے ہیں کہ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ تم حفاظت کرو پہلے بعد کی نمازوں کی, اور درمیان کی نماز یعنی فرائض. تو میں نے اس لیے عرض کیا کہ لوگ نوافل کو زائد چیز سمجھتے ہیں, بس یہ ہر چیز کو زائد سمجھنے لگے. کھانے کی سنتیں, پہننے کی سنتیں, وہ ساری سنتیں جس سے مسلمان کا باطل پر رعب پڑتا تھا, اور وہ سنتیں جس سے مسلمان اور غیروں کے درمیان ایک بڑا فرق اور بڑا فاصلہ تھا, مسلمان نے غیروں کے طریقے اختیار کر کے اس فاصلے کو ختم کر دیا, اس فاصلے کو ختم کر دیا. مسلمان نے غیروں کے طریقے اختیار کر کے
اس فاصلے کو ختم کر دیا. چنانچہ میں عرض کر رہا تھا کہ صاف انکار کر دیا سب نے کہ نہیں جی ہم ان کو ایک بالشت کا ایک انچ بھی لکڑی نہیں دیں گے. بادشاہ کے سامنے آیا. آج کل مسلمان اسی دھوکے کا شکار ہے. مسلمان یہ سوچتا ہے کہ ہمارے تو دین کے بہت سارے احکامات ہیں, کچھ اہم ہیں کچھ غیر اہم ہیں, کچھ بہت ضروری ہیں کچھ زیادہ ضروری نہیں ہیں. یہ تاثر مسلمان کے عوام خواص پڑھے لکھے جاہل سب کا ہے کہ دین کے بعض احکام چھوٹے ہیں بعض بڑے ہیں, بعض ضروری ہیں لازم ہیں بعض لازم نہیں ہیں. تو اگر کسی سنت کے خلاف قانون آ جائے تو کیا حرج ہے, اس سنت کو چھوڑ دو, اس سنت کو چھوڑ دو. میرے دوستو بزرگ عزیزو, ایک سنت کے احیاء کے لیے کوشش کرنا یہی وہ جہاد ہے جس پر 100 شہیدوں کا اجر ملے گا. اور میں تمہیں کیا بتاؤں, کفار سے قتال کے جہاد میں تو ایک شہید کا اجر ملے گا, کفار سے قتال کی شہادت پر تو ایک شہید کا اجر ملے گا, ماحول کے خلاف سنت کو زندہ کرنے پر 100 شہیدوں کا اجر ملے گا. کفار سے مقابلے میں جو شہادت ہوگی اس پر تو ایک شہید کا اجر. اور اگر کسی سنت کے احیاء کے لیے کوشش کرو, جی ہاں, اس لیے کہ مخالف ماحول میں سنت علم عمل کرنا دین کے احیاء کے لیے ہے. اور کفار کافر کو قتل کر دینا وہ تو دین سے ایک مادی رکاوٹ کو ختم کرنے کے لیے ہے. ایک ہے راستے سے رکاوٹ کو ہٹانے کے لیے قتال, ایک ہے سنت کے احیاء کے لیے کوشش. ہم نے عرض کیا کہ مسلمان اب اس پر ہے اجتماعی طور پر ہر جگہ کہ بھائی جتنے دین پر چلنے کی تمہیں گنجائش ملے اتنے پر چلو, اور جتنے دن پر تم نہیں چل سکتے اس کو چھوڑ دو, اس لیے کہ اللہ نے تمہیں اتنے کا مکلف کیا ہے جتنے کا تمہیں جو تم کر سکتے ہو. حالانکہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان اتنے دین پر چلنے کا مکلف ہے جس پر چل سکتا ہو, ایسا نہیں ہے, یہ مطلب نہیں ہے اس کا. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ مسلمان اس آیت سے یہ سمجھے کہ جتنے دن پر چل سکتے ہو اتنے پر چلو, جس پر نہیں چل سکتے اس کو چھوڑ دو, اس آیت کا مطلب یہ نہیں ہے. بلکہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا کہ اللہ رب العزت نے انسان کے اندر جتنی طاقت رکھی ہے اتنے ہی کا اللہ رب العزت نے اس کو اتنے کی اللہ تعالیٰ نے اس کو عمل کرنے کا حکم دیا ہے. جس کی طاقت نہیں رکھی اس میں اللہ نے اس کو اس کا حکم دیا ہی نہیں ہے. چنانچہ جتنے احکام مسلمان کو دیے ہیں ان سارے احکام کے پورا کرنے کی طاقت اللہ نے مسلمان میں رکھی ہے. یہ مسلمان نہیں کہہ سکتا کہ جی ہم یہ نہیں کر سکتے لہذا ہم اس کو چھوڑ دیں, ہم اس کے مکلف نہیں ہیں. نہیں, یہ بات نہیں ہے. بلکہ بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مسلمان کو جتنے جن عوامر کا مکلف کیا ہے اس کی طاقت مسلمان کے اندر رکھی ہے, اس کی طاقت مسلمان میں. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں تاکہ میری بات آسان ہو جائے, دھیان سے سننا یہ مثال. ایک آدمی لیٹا ہوا ہے, سردی ہے, رضائے اوڑھے لیٹا ہوا ہے. آپ اسے کہیں کہ ذرا اٹھ کے دروازہ بند کر لو, ذرا اٹھ کر لائٹ بند کر دو. وہ یہ کہے گا نہیں جی میں تو اٹھ ہی نہیں سکتا. سنو کیا کہے گا, میں تو اٹھ ہی نہیں سکتا.
واقعی اس کی ہمت اٹھنے کی نہیں ہے. میں مثال دے رہا ہوں بہت آسان, واقعی اٹھنے کی ہمت نہیں ہے, واقعی اٹھنے کی ہمت نہیں ہے. یہ ایک ظاہری قوت ہے اس کے اندر جس سے اس نے اس وقت سردی میں نکل کر اس کام کے کرنے کا غور کیا تو اس نے کہا کہ یہ کام میں نہیں کر سکتا. اچانک ایک سانپ اس کی رضائی کی طرف بڑھا, یہ ایسا اچھل کر کود کر کھڑا ہوگا ہے بھائی, یہ ایسا اچھل کر کود کر کھڑا ہوگا اور ایسی قوت کو استعمال کرے گا جس قوت کو یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا. ہماری واسطے میں آ رہی, میں یہ بتانا چاہتا ہوں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا کا مطلب کیا ہے, تمہارے اندر قوت اور طاقت ہے مگر بات اصل یہ ہے کہ تم نے سامنے سے آنے والی چیز کی حقیقت کو اس کی اہمیت کو سمجھا نہیں. اگر عذاب قبر کا یقین ایسے ہو جاوے, اگر ایک نماز کے ضائع کرنے پر جہنم کے عذاب کا یقین ایسے ہو جاوے جیسے اس سانپ کے ڈسنے سے مرنے کا یقین ہے, اور اس کو دیکھ کر یہ آدمی وہ قوت استعمال کر رہا ہے جتنی قوت کی اس لائٹ کو بند کرنے کے لیے ضرورت نہیں تھی. ہماری بات سمجھ میں آ رہی, جتنی قوت کی ضرورت نہیں تھی اٹھ کر لائٹ بند کر لیتا, میں اٹھ ہی نہیں سکتا, میں اٹھ ہی نہیں سکتا. یہ ہر انسان کے اندر یہ قوت موجود ہے, یہ قوت ہر ایک کے اندر موجود ہے. وہ کسی بھی حال میں ہو, وہ کسی بھی حال میں ہو, اگر وہ یہ دیکھے گا کہ مجھ پر ایک مصیبت آ رہی ہے, یہ اپنے اندر کی قوت کو اس کے لیے استعمال کرے گا. بس یہی وہ قوت ہے جس کو اللہ نے فرمایا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, کہ ہم نے ہر انسان کے اندر جتنی قوت رکھی ہے اتنا ہی اس کو ہم نے حکم دیا ہے. اللہ نے نہیں فرمایا اگر میرے جمائے ہوئے پہاڑ تم نے جگہ سے ہٹائے تو میں تمہیں عذاب دوں گا, اس لیے کہ انسان کے بس کی بات نہیں ہے. اگر تم آسمان پر چڑھنا چاہا تو میں تمہیں عذاب دوں گا, اللہ نے نہیں فرمایا کیونکہ انسان سے بس کی بات نہیں ہے. بہت آسان بات, جو کام انسان جس کام کی اللہ نے انسان کے اندر طاقت نہیں رکھی اس کے کرنے کا حکم بھی نہیں دیا. یہ مطلب ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. تو ہم نے عرض کیا کہ یہ دین کے بہت سے احکام اور بہت سی سنتوں کو یہ سوچ کر چھوڑ دیتا ہے, یہ سوچ کر چھوڑ دیتا ہے کہ ہم یہ نہیں کر سکتے. تو میرے دوستو عزیزو, جب مسلمان کسی ایک سنت کو بھی یہ سوچ کر چھوڑ دے گا, چھوڑ دینا یہ ہے کہ آپ باطل کے مطالبے پر ایک سنت عمل کو چھوڑ دیں, باطل کے مقابلے پر ایک سنت کے عمل کو چھوڑ دیں. اس کو میں آج کرنا چاہتا تھا.